अम्मन खलक़स समावाति वल अर्द, किसने पैदा किया आसमानों जमीन को। वअंज़ल लकुम मिनस समाई मा, और तुम्हारे लिए आसमान से पानी उतारा। कौन है वो? अम्मन क्या, भला, मन कौन है, किसने, खलक़स समावाति वल अर्द, आसमानों जमीन को पैदा किया। वअंज़ल लकुम मिनस समाई मा, और तुम्हारे लिए आसमान से पानी उतारा। फ़अंबतना बिही हदाइक़ ज़ात बहजा, फ़अंबतना, बस हमने उगाया, बिही, उस पानी के जरिए से, हदाइक़ा, बागात को, हदीक़ा की जमा है, ज़ात बहजा, रौनक वाले, ज़ेब व ज़ीनत वाले। कैसे कैसे बागात, कैसी कैसी हरियाली अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पैदा फरमाई। मा लकुम अन तुम्बितू शजरहा, तुम्हारे बस में तो ना था कि तुम उसका एक दरख्त भी पैदा कर सकते, एक दरख्त भी उगा सकते। मा लकुम, तुम्हारे बस में ना था, तुम्हारे इख्तियार में नहीं है, अन तुम्बितू शजरहा, कि तुम उगाओ उसके एक दरख्त को। अइलाहुम अल्लाह, क्या कोई माबूद है अल्लाह के साथ? बल हुम कौम यादिलून, बल्कि वो ऐसी लोग हैं कि जो राह रास्त से हट कर चलते हैं, ऐसे लोग हैं जो राह रास्त से तजावज करने वाले हैं। अम्मन जाअल अर्ज़ करारा, भला वो कौन है, जाअल अर्ज़ करारा, जिसने जमीन को करार और ठिकाना बनाया। व जाअल खिलालहा अनहारा, और जिसने जमीन के दरमियान में नहरें चलाई। व जाअल लहा रवासिया, और जिसने जमीन के लिए पहाड़ों को मेखों की सूरत में बोझ के तौर पर पहाड़ों को गाड़ा, उसका बैलेंस बराबर करने के लिए पहाड़ों का वजन रखा। जाला बैनल बहरैन हाजिजा, और कौन है वो, जिसने समंदरों, दो दरियाओं और दो पानी के जो पानी के हिस्से हैं, हाजिजा, उनके दरमियान में रुकावट डाली। इलाहुम अल्लाह, क्या कोई माबूद है अल्लाह के साथ और कोई अल्लाह के सिवा? बल अक्सरुहुम ला यालमून, बल्कि उनमें से अक्सर नहीं जानते। अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा, भला वो कौन है जो मुस्तर आदमी की, बेकरार आदमी की, बेताब और मजबूर आदमी की दुआ का जवाब देता है। इज़ा दआहू, जब वो आदमी उस अल्लाह को पुकारता है। वयक्शिफु सुआ, और उसकी बुराई और मुश्किल को दूर करता है। वयजअलुकुम खुलफाअल अर्ज़, और जिसने तुम्हें जमीन में अपना खलीफा और अपना वारिस बनाया। अइलाहुम अल्लाह, क्या कोई माबूद है अल्लाह के साथ और? कलीलन मा तज़क्करून, वो कम है जिसे तुम समझते हो, जिस पर तुम गौर करते हो, नसीहत हासिल करते हो। अम्मन यहदीकुम फी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर, या वो कौन है जो तुम्हारी रहनुमाई करता है, फी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर, खुश्की और तरी के अंधेरों में। वमन युरसिलुर रियाह बुशरा, और वो कौन है जो हवाओं को भेजता है, बुशरम बैन यदै रहमतिही, अपनी रहमत से पहले खुशखबरियां सुनाने के लिए, यानी बारिश के उतरने से पहले, बारिश के आने से पहले पहले हवाएं चलाता है। अइलाहुम अल्लाह, क्या अल्लाह के साथ कोई और माबूद है? ताल अल्लाहु अम्मा युशरिकून, आला बरतर है उससे जिसे ये उसके साथ शरीक ठहराते हैं। अम्मन यब्दउल खल्का, या वो कौन है जिसने जो तख्लीक की इब्तिदा करता है, तुम युईदुहु, फिर वो उसे लौटाएगा, उसका इआदा करेगा। वमन यरज़ुकुकुम मिनस समाई वल अर्ज़, और कौन है जो तुम्हें रोजी देता है आसमानों और जमीन में। अइलाहुम अल्लाह, क्या अल्लाह के साथ कोई और शरीक भी है? कुल हातू बुरहानकुम, कह दीजिए अपनी दलील लेकर आओ। इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। कुल ला यालमु मन फिस समावाति वल अर्ज़िल गैब इल्लल्लाह, कह दीजिए कि नहीं जानता आसमानों और जमीन में गैब और छुपी हुई बातों को, इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के। वमा यशउरून अय्यान युबासून, और इन्हें ये खबर नहीं है, अय्यान युबासून, कब उठाए खड़े किए जाएंगे। अलिदारक इल्मुहुम फिल आखिरा, बल्कि इनका सारा का सारा इल्म वो गुम हो गया, इनका सारे का सारा इल्म वो खत्म हो गया, यानी वो इल्म इनका नाकाम और नामुराद रहा आखिरत के मामले में। बल हुम फी शक्क मिन्हा, बल्कि ये उसके मामले में शक में हैं। बल हुम मिन्हा अमून, बल्कि ये उसके मामले में अंधे हैं, अंधे। ये जो पूरा रुकू है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान का बयान है। ये जो शान जिस अंदाज से यहाँ बयान की गई, बार बार सूरह रहमान की तरफ पूछा गया, इलाहुम्मा अल्लाह, क्या अल्लाह के सिवा और भी कोई माबूद है? इस बात का हमें भी बार बार अपने आप से सवाल करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत के जलवों को देखकर, और खलवत में और तन्हाई में और हर मौका पर हमारी निगाह एक मोमिन की निगाह होनी चाहिए। हम हर चीज को अपने रब की रहमत के तनाजुर में देखें, अपने रब की कुदरत के
के हिसाब से हम देखें कि हमारे रब ने अपनी कुदरत के कैसे कैसे करिश्मों का इजहार किया। वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू, और कहा उन लोगों ने जिन्होंने कुफ्र किया, अइज़ा कुन्ना तुराबन व आबाउना, क्या जब हम हो जाएंगे मिट्टी, व आबाउना, और हमारे आबाओ अजदाद भी मिट्टी हो जाएंगे, अइन्ना लमुखरजून, क्या भला तब हम निकाले जाएंगे, उसके बावजूद हम निकाले जाएंगे। लक़द वअदना हाज़ा नहनु व आबाउना मिन क़ब्ल, अलबत्ता तहकीक यही वादा किया गया, इसी बात से खबरदार किया गया, इसी बात की धमकी दी गई थी हमें भी और हमारे आबाओ अजदाद को भी, इन कबलो इससे पहले। लेकिन इन हादा इल्ला असातीरुल अव्वलीन, ये नहीं है मगर पुराने लोगों की किस्से कहानियां हैं। कुल कह दीजिए सीरू फिल अर्ज़, चलो फिरो जमीन में, अंजुरू देखो, कैफ कान आक़िबतुल मुजरिमीन, कैसा अंजाम हुआ मुजरिम लोगों का। वला तहज़न अलैहिम वला तकुन फी ज़ैक़िम मिम्मा यमकुरून, वला तहज़न अलैहिम, इन पर गमगीन मत हो, वला तकुन फी ज़ैक़िन, और इनकी वजह से तंग दिल भी ना हो, मिम्मा यमकुरून, उन चीजों की वजह से कि जो ये मकर करते हैं, जो ये चालबाजियां करते हैं, जो ये साजिशें और दाव पेच चलाते हैं, उनकी वजह से आप तंग दिल ना हो। यक़ूलून मता हाज़ल वाद इन कुंतुम सादिकीन, ये कहते हैं ये वादा कब पूरा होगा अगर आप सच्चे हैं। कुल कह दीजिए असा अन यकून रदिफ लकुम, हो सकता है कि ये तुम्हारे साथ ही लगा हो। रदिफ लकुम, रदीफ कहते हैं सवारी में जो आदमी पीछे बैठता है, जो आदमी सवारी में पीछे बैठता है वो अगले सवार के साथ बिल्कुल चिपका हुआ होता है, उसके साथ बिल्कुल लगा हुआ होता है। जैसे कहा कुल आसा अन यकून रदिफ लकुम, हो सकता है कि ये तुम्हारे साथ ही लगा हुआ हो, तुम्हारे साथ चिपटा हुआ हो। बाज़ुल्लज़ी तस्ताजिलून, बाज़ वो चीजें कि जिनके बारे में तुम जल्दबाजी करते हो, यानी वो अजाब और वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की पकड़, वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से आने वाली तंबीह कि जिसके बारे में तुम बार बार पूछते हो, मता हाज़ल वाद इन कुंतुम सादिकीन। तो ये अपने सामने रखो ये बात कि हो सकता है कि ये वाला मामला तुम्हारे सर पे आ चुका हो। इन्ना रब्बका लज़ू फ़ज़लिन अलन नास, और आपका रब लज़ू फ़ज़लिन अलन नास, अपने बंदों के साथ मेहरबानी करने वाला है। वलाकिन्न अक्सरहुम ला यशकुरून, लेकिन बंदों में से अक्सर उसका शुक्र अदा नहीं करते। उनकी सरकशी के बावजूद, उनकी हट दर्मी के बावजूद, उनके बार बार अल्लाह रब्बुल इज्जत की शान और कुदरत को चैलेंज करने के बावजूद, उसी की शान है कि उसके बावजूद भी जीने देता है, उसी की शान है उसी के बावजूद भी ढील देता है, उसी की शान है उसके बावजूद भी रियायत देता है। इन्न रब्बका लयअलमु मा तुकिन्नु सुदूरुहुम, और बेशक आपका रब अलबत्ता जानता है मा तुकिन्नु सुदूरुहुम, जो छुपाते हैं उनके सीने, वमा युअलिनून, और जिसका इजहार करते हैं, जो छुपाते हैं, वमा युअलिनून, और जिसका इजहार करते हैं। वमा मिन गाइबतिन फिस समाई वल अर्ज़ इल्ला फी किताबिन मुबीन, कोई मख्फी चीज नहीं है आसमानों जमीन में, इल्ला फी किताबिन मुबीन, मगर खुली किताब में सब के सब का रिकॉर्ड मौजूद है। इन्न हाज़ल कुरान यकुस्सु अला बनी इसराइल अक्सर अल्लज़ी हुम फीही यख्तलिफून, ये कुरान बयान करता है बनी इसराइल के सामने अक्सर वो चीजें जिनमें वो इख्तिलाफ करते हैं। यानी बस बनी इसराइल अहले किताब, उनमें, उनके दीन में, उनकी किताबों में, उनकी शरीयत में इख्तिलाफ हुआ, अब तरह तरह की वो बातें कर रहे हैं, लेकिन कुरान उनके सामने हर चीज को खोल खोल कर बयान करता है। फइन्नहु लहुदम व रहमतुल लिल मुमिनीन, बेशक ये हिदायत है, रहमत है ईमान वालों के लिए। इन्न रब्बका यक़ज़ी बैनहुम बिहुक्मिही, बेशक आपका रब उनके दरमियान फैसला फरमा देगा, हुक्म ही, अपने हुक्म के साथ, अपने फैसले के साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके दरमियान फैसला फरमा देगा। वहुवल अज़ीज़ुल अलीम, वो जबरदस्त है, अल अलीम, इल्म रखने वाला है। तवक्कल अल्लाह, अल्लाह पर भरोसा रखो। इन्नका अलल हक़्क़िल मुबीन, ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप हक वाज़े हक के ऊपर हैं। इन्नका ला तुस्मिउल मौता, बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुर्दों को सुना नहीं सकते, वला तुस्मिउस सुम्म दुआ, और ना बहरों को पुकार सुना सकते हैं। इज़ा वल्लौ मुदबिरीन, जब वो पीठ फेर कर जा रहे हों, पलट रहे हों। तो यहाँ मुराद ये है कि उनका कुफार का तस्करा हो रहा है कि वो कुफार ऐसे हैं कि जिनको सुनाना कोई फायदा नहीं पहुंचाता, इसलिए कि वो सुन तो रहे हैं लेकिन उस सुनने का क्या फायदा कि जब उस पर गौर नहीं कर रहे, जब उस पर अमल नहीं कर रहे। वैसे ही एक मुर्दा जब दुनिया से चला गया तो अब अगर कोई आदमी उससे मदद और नुसरत मांगेगा तो वो मदद नुसरत करने की पोजीशन में नहीं है। लेकिन अगर बंदे की तरफ से कोई बात उस तक पहुंचाई जाए और अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से उसके तक पहुंचाने का फैसला हो, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको आगाह तो फरमा देते। जैसे अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको सुनवा तो सकते हैं, लेकिन उसके सुनाने का इस एतबार से
کہ اس سے مدد چاہی جائے یا اس سے کوئی اور فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کی جائے تو وہ فائدہ نہیں پہنچا سکتا. ولا تسمع الصم الدعاء، تم جو ہے وہ بہرے کو کوئی پکار نہیں سنا سکتے. اذا ولوا مدبرین، جب وہ پیٹ پھیر کر جا رہا ہو. وما انت بہاد العمی عن ضلالتہم، اور آپ اندھے کو اس کی گمراہی سے راہ راست پہ نہیں لانے والے. وما انت، اور نہیں آپ بہادی رہنمائی کرنے والے العمی اندھے کو عن ضلالتہم ان کی گمراہی سے. ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا فہم مسلمون، آپ نہیں سنا سکتے مگر اس شخص کو سنا سکتے ہیں جو ہماری آیات پر ایمان لاتا ہے. ہم مسلمون، اور وہ جو فرما بردار ہیں جن کے اندر حق کے قبول کرنے کی استطاعت ہے اور جو راہ راست پہ آنا چاہتے ہیں، ان کے راہ راست پہ آنے کے لیے آپ کی بات کا انہیں فائدہ ہوگا. ورنہ جن لوگوں کے نصیب میں بدبختی ہے تو ان کے لیے یہ سنانا کسی کام کا نہیں، ان کے لیے یہ بتانا کسی کام کا نہیں. وہ سننے کے باوجود بہرے ہیں، وہ دیکھنے کے باوجود اندھے ہیں، وہ سننا اور دیکھنا ان کے کسی کام کا نہیں. اذا وقع القول علیہم، اور جب ان کے اوپر بات ثابت ہو جائے گی. وقع القول علیہم، جب ان پر بات ثابت ہو جائے گی. فاخرجنا لهم دابة من الارض تكلمهم، تو ہم ان کے لیے زمین سے ایک دابہ نکالیں گے، ایک عجیب الخلقت قسم کا جانور ہوگا. تکلمهم، جو ان سے بات کرے گا. ان الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون، یہ کہ لوگ وہ ہماری آیات پر یقین نہیں رکھتے تھے. لکھا ہے علامات قیامت میں کہ دعوت اللہ کا ظہور ہوگا. وہ ایک عجیب الخلقت قسم کا جانور نکلے گا. اور اس کے بارے میں لکھا ہے کہ اس کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی ہوگی، اور وہ ایمان والوں کے چہروں پر نشان لگائے گا. اور اس جو ہے وہ اپنا محروم لوگ ہیں ان کے چہروں پر مہر لگا دے گا، اور ان کے چہرے سیاہ اور ان کے ایمان والوں کے چہرے نورانی ہو جائیں گے. بہرحال جو بھی ہوگا تکلمہم، وہ ان سے بات کرے گا. اور بعض رات نے لکھا ہے کہ یہ بات نہیں ہوگی جو میں نے ذکر کی کہ عصا اور انگوٹھی والی، بلکہ وہ جو دابہ ہے وہ بالکل آخر میں نکلے گا. جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا اس وقت وہ دابہ نکلے گا اور وہ بات کرے گا. اور اس کے بعد سورج کے طلوع ہونے کے بعد توبہ کا جو سلسلہ ہے وہ بند ہو جائے گا. وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا، اس دن ہم جمع کریں گے ہر امت سے ایک فوجن، ایک ایسا گروہ. ممن یکذب بآیاتنا، ان میں سے کہ جو ہماری آیات کی تکذیب کرتے تھے. وَهُمْ یوزعون، بس وہ جمع کیے جائیں گے، اکٹھے کیے جائیں گے. یوزعون کا معنی مختلف لوگوں کو ایک جگہ پر جمع کرنا، لیکن کس انداز سے جمع کرنا؟ ایک ترتیب کے ساتھ جمع کرنا. یعنی جیسے ان کے گروپ بنانا، یہ گروپ بندی کرنے کے لیے یوزعون کا لفظ استعمال ہوتا ہے کہ ہر ایک کو اس کے حساب سے کہ کون کہاں والا ہے، کون کس درجے میں ہے، کون کس کیٹیگری کا ہے، اس کو وہاں جمع کرنے کے لیے یوزعون کا لفظ بولا جاتا ہے. حتیٰ یہاں تک کہ اذا جاؤ، جب وہ سب آئیں گے. قالا، ارشاد ہوگا کذبتم بآیاتی، کیا تم نے میری آیات کی تکذیب کی تھی. ولم تحیطوا بہا علما، اور تم اس کا علم کے ذریعے سے احاطہ بھی نہیں کر سکتے تھے. اما ذا کنتم تعملون، پھر یہ سب کچھ تم کیا کرتے رہے. اما ذا کنتم تعملون، یہ سب کچھ تم کیا کرتے رہے. وقال قول علیہم بما ظلموا، بس ان کے اوپر بات ثابت ہو جائے گی ان کے ظلم کی پاداش میں. وهم لا ينطقون، وہ بات بھی نہیں کر پائیں گے. الم يروا انا جعلنا الليل، کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے رات کو بنایا. يسكنوا فيه، تاکہ وہ اس میں سکون حاصل کر سکیں. والنہار مبصرا، اور دن کو روشن بنایا. ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون، بے شک اس میں البتہ نشانیاں ہیں ایسی قوم کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں. ویوم ینفخ فی الصور، اور جس دن سور میں پھونکا جائے گا. ففزع من فی السماوات ومن فی الارض الا من شاء اللہ، خوف زدہ ہو جائیں گے، حواس باختہ ہو جائیں گے، ڈر اور خوف میں مبتلا ہو جائیں گے جو زمین اور آسمان میں ہیں. الا من شاء اللہ، مگر وہ کہ جن کو بارے میں اللہ چاہیں گے ان کے بارے میں ہوگا. الا خوف الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون وکل اتوه داخرین، اور سب کے سب آئیں گے رب ذوالجلال کی بارگاہ میں داخرین، عاجز ہو کر، سرنڈر ہو کر اور بے بسی کا اظہار کرتے ہوئے. وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب، آپ پہاڑوں کو دیکھتے ہیں. تحسبها جامدة، اب انہیں جامد رکا ہوا خیال کرتے ہیں. وهي تمر مر السحاب، حالانکہ وہ بادلوں کی طرح چلتے ہیں. سن اللہ الذي اتقن كل شيء، یہ اس اللہ کی تخلیق ہے، یہ اس اللہ کی کاریگری ہے. الذي اتقن كل شيء، اس نے ہر چیز کو خوب
کمال کے ساتھ بنایا، اپنی حکمت کے ساتھ سنوارا، اتقن کل شیء یعنی ہر چیز کو کامل درجے سے بنانا، ہر چیز کو کامل طریقے سے پیدا کرنا، انہ خبیر بما تفعلون بے شک وہ باخبر ہے جو کچھ تم کرتے ہو، من جاء بالحسنہ فلہ خیر منہا جو آدمی نیکی لے کر آئے گا لہ خیر منہا تو اس کی اچھائی اس کے لیے ہے، وہم من فزع یومئذ آمنون وہم من فزع یومئذ آمنون اور وہ اس دن کے خوف اور ڈر سے امن میں ہوں گے، جیسے فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون ومن جاء بالسیئہ اور جو کوئی برائی لے کر آئے گا وکبت وجوہہم فی النار انہیں اوندے منہ جہنم میں ڈال دیا جائے گا، هل تجزون الا ما کنتم تعملون تمہیں بدلہ نہیں دیے جاؤ گے مگر اسی چیز کا ما کنتم تعملون جو کچھ تم کرتے تھے، انما امرت ان اعبد رب هذه البلدة الذي حرمها مجھے تو حکم دیا گیا کہ میں عبادت کروں اس شہر کے رب کی، الذی حرمها جس شہر کو اللہ نے حرمت والا بنایا، وَلَهُ كُلُّ شَيْءٍ اسی کے لیے ہر چیز ہے، وَأُمِرْتُ أَن أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ اور مجھے حکم دیا گیا میں مسلمانوں میں سے ہو جاؤں، وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ اور یہ کہ میں قرآن کی تلاوت کروں، وَمَنِ اهْتَدَىٰ فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ جو کوئی ہدایت پائے گا وہ اپنے فائدے کے لیے پائے گا، وَمَنْ ضَلَّ اور جو گمراہ ہو جائے گا جو بھٹک جائے گا، فَقُلْ کہہ دیجئے إِنَّمَا أَنَا مِنَ الْمُنذِرِينَ میں تو بس ڈرانے والوں میں سے ہوں، فَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ کہہ دیجئے تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ ان قریب اللہ رب العزت تمہیں اپنی نشانیاں دکھائیں گے، تعرفونہا بس تم اسے پہچان لوگے، وما ربک بغافل عما تعملون اور آپ کا رب غافل نہیں ہے اس سے جو کچھ تم عمل کرتے ہو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، طاسیم میم واللہ عالم بمراد ذالک اللہ رب العزت اس کی مراد جانتے ہیں۔ تلک آیات الکتاب المبین یہ کھلی کتاب کی آیات ہیں، نتلو علیک من نبأ موسیٰ و فرعون بالحق ہم آپ کے سامنے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حالات اور فرعون کے حالات بیان کرتے ہیں، بالحق کے نبأ سے مراد ہے خبریں، حالات، بالحق کے ٹھیک ٹھیک طریقے سے، لقوم یؤمنون ایسی قوم کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں، ان فرعون علا فی الارض بے شک فرعون نے علا فی الارض زمین میں سرکشی کی، علا کا معنی ہے کہ کسی آدمی کو غلبہ حاصل ہو اس کی وجہ سے واپس سے باہر ہو جائے، علا فی الارض زمین میں سرکشی کی، وجعل اہلہا شیعان اور زمین والوں کو گروہوں میں تقسیم کر دیا، یستضعف طائفۃ منہم ان میں سے ایک گروہ کو وہ کمزور سمجھتا تھا، اس نے کمزور بنا رکھا تھا، یذبح ابناہم ان کے بیٹوں کو ذبح کرتا تھا، ویستحیی نساءہم اور ان کی بیٹیوں کو زندہ چھوڑتا تھا عورتوں کو، انہ کان من المفسدین وہ فساد مچانے والوں میں سے تھا، ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض اور ہم نے ارادہ کیا ہم نے یہ چاہا ان نمن ہم احسان کریں على الذين استضعفوا في الارض ان لوگوں پر کہ جنہیں کمزور سمجھا جاتا ہے اور جنہیں کمزور کر دیا گیا ہے الارض زمین میں، ونجعلهم ائمہ اور ہم انہیں امام بنا دیں، ہم انہیں حکمران بنا دیں، ونجعلهم الوارثین اور ہم انہیں وارث لینے والے، وارث بننے والے یعنی پیچھے ان چیزوں کے مالک ہونے والے بنا دیں، ونمکن لهم فی الارض اور ہم انہیں زمین میں اقتدار عطا فرما دیں، ونری فرعون وہامان وجنودہما منہم ما كانوا یحذرون اور فرعون کو اور حامان کو اور ان کے جو لشکر ہیں ان سب کو ان کے ہاتھوں سے وہ کچھ دکھا دیں جن سے وہ ڈرتے ہیں، ما كانوا یحذرون اور فرعون کو دکھا دیں اور حامان کو دکھا دیں اور ان کے لشکروں کو ان کی طرف سے وہ کچھ دکھا دیں، ما كانوا یحذرون جن سے وہ ڈرتے تھے، وأوحینا إلی ام موسیٰ ہم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ محترمہ کے نام وحی کی یعنی ان کے دل میں اس بات کے القاء کیا، ان ارضعیہ کہ آپ ان کو دودھ پلائیے، یعنی ابتدائی طور پر جب تک فرعون کی طرف سے یا اس کے ہرکاروں کی طرف سے کوئی خدشہ نہ ہوا ابتدائی طور پر دودھ پلائیے، فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ جب آپ کو ان پر خوف محسوس ہو فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ تو پھر آپ ان کو دریا میں ڈال دینا، وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي خوف بھی نہ رکھنا، وَلَا تَحْزَنِي اور غمگین بھی نہ ہونا، یعنی مستقبل کے کسی اندیشے کے بارے میں خوف نہ رکھنا اور ماضی کی کسی یعنی صورتحال کے حوالے سے پریشان اور غمگین نہ ہونا، اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكَ ہم ان کو لوٹانے والے ہیں، ہم ان کو واپس لے کر آئیں گے آپ کی طرف،
वजाइलूहु मिनल मुरसलीन, और हम उन्हें रसूल बनाने वाले हैं। देखें क्या जबरदस्त अंदाज इख्तियार किया। अरे भाई, अगर एक बच्चा है और उस बच्चे को कहीं छुपा दिया जाए, किसी जंगल में भेज दिया जाए, किसी दूर इफ्तादा जजीरे तक पहुंचा दिया जाए, उसके बचने के इम्कानात फिर भी होते हैं। अपने हाथों से बच्चे को संदूक में डालकर अपने हाथों से उसको दरिया में फेंक देना, इससे तो बचने के चांसेस वो भी नहीं रहते। जो रही सही शक्ल थी वो भी बाकी नहीं रहती, सारी उम्मीदें टूट जाती हैं। लेकिन अल्लाह की तदबीर अपनी है, अल्लाह की कुदरत अपनी है, अल्लाह का निजाम अपना है। क्या फरमाया, अन अर्ज़िही, ए उम्मे मूसा, इस बच्चे को दूध पिलाइए, फैज़ा खिफ्ती अलैहि, जब आपको डर महसूस हो, अलक़ीही फिल यम, इनको दरिया में डाल देना, वला तख़ाफ़ी वला तहज़नी, ना खौफ रखना ना गमगीन होना, इन्ना राद्दूहु इलैक, हम इस बच्चे को आपके पास लौटा कर लाएंगे, जाइलूहु मिनल मुरसलीन, और इसे पैगंबरों में से बनाएंगे। आलु फिरौना लियकून लहुम अदुव्वम व हज़ना, बस उनको उचक लिया, उनको उठा लिया आले फिरौन ने, यानी फिरौन के घर वालों ने और फिरौन के साथियों और रफ़का ने, लियकून लहुम अदुव्वम व हज़ना, ताकि वो नतीजे के एतबार से उनके लिए दुश्मन बन जाए, व हज़ना, और गम का बायस बन जाए। इन्ना फिरौन व हामान व जुनूदहुमा कानू खातीन, बेशक फिरौन भी और हामान भी जो उसका वजीर था, व जुनूदहुमा, और उनके लश्कर, कानू खातीन, गलती पर थे। क़ालत इम्रातु फिरौन, फिरौन की बीवी ने कहा, कुर्रतु ऐनिन ली व लक, ये मेरी और आपकी आंखों की ठंडक बन जाएगी। और उसकी आंखों की ठंडक अल्लाह ने बना दिया, यानी हजरत आसिया के लिए हजरत मूसा को अल्लाह ने निजात का जरिया बना दिया। ला तक़तुलूहु, इसको कत्ल मत कीजिए, असा यनफाना, उम्मीद है कि ये हमारे लिए नफा बख्श हो जाए, औ नत्तखिदहु वलदा, या हम उसे बेटा बना लें, वहुम ला यशऊरून, और वो ये जानते नहीं थे कि ये हैं कौन और इसका नतीजा क्या निकलेगा। फासबह फुआदु उम्मे मूसा फारिगा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा का दिल फारिगा, बेकरार हो गया, बेताब हो गया। इन तादत लतुब्दी बिही, करीब था कि वो उसका इजहार कर देती। लौला रबतना अला कल्बिहा, अगर हम उनके दिल को मजबूती ना देते, अगर हम उनको हौसला और इस्तिकामत ना देते, लितकूना मिनल मुमिनीन, ताकि वो हमारे ताकि वो हमारे इस वादे पर ईमान लें, लितकूना मिनल मुमिनीन, ताकि वो ईमान वालों में से हो जाएं, वो यकीन रखें। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा माँ हैं, और ममता का मामला बड़ा अजीब होता है। फरमाया कि उनकी हालत ऐसी थी कि उनका दिल बेकरार हो गया। इनका आदत लतुब्दी बिही, लगता था, करीबी था कि वो उसको जाहिर कर बैठे। लौला रबतना अला कल्बिहा, अगर हम उनके दिल को मजबूती और जमाव ना देते तो इसका इजहार कर बैठती। लितकूना मिनल मुमिनीन, हमने क्यों उनके दिल को मजबूती दी, ताकि वो ईमान वालों में से, यकीन रखने वालों में से हो जाएं। वक़ालत लिउख्तिही कुस्सीही, उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन से कहा, कुस्सीही, उनका ताक़ुब करें, उनको तलाश करें, उनके पीछे पीछे जाएं और उनकी खैर खबर लेकर आए। फबसुरत बिही अन जुनुबिन, वो दूर से उनको देखती रही। हम ला यशउरून, और वो लोग नहीं जानते थे। वहर्रमना अलैहिल मराज़िया, हमने दूध पिलाने वालियों को उनसे रोक दिया। वहर्रमना अलैहि, हमने दूध पिलाने वालियों से उनको रोक दिया। मिन क़ब्ल, इससे पहले पहले। फ़क़ालत, फिर उनकी बहन ने कहा, हल अदुल्लुकुम अला अहलि बैतिन यकफुलूनहु, क्या मैं आपका एक ऐसे घर की तरफ आपकी रहनुमाई ना करूं। यानी मुख्तलिफ किस्म की औरतों को बुलाया गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम किसी का दूध लेने के लिए आमादा ही ना हुए। अब वो बड़े परेशान, इस बच्चे के खाने का क्या होगा, बाकी चीजों का क्या होगा। तो वहां पर जाहिर है आजकल के दौर की तरह की सिक्योरिटी या फासले या वो चीजें तो नहीं होती थी। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बहन किसी तरीके से वहां पहुंच गई थी। उन्होंने कहा कि जी चलें, आप सारों ने कोशिश करके देख ली, अब मैं आपको एक घराना बताती हूँ। चुनांचे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा तशरीफ लाई, और उनको जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उन्होंने दूध पिलाना चाहा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनका दूध उनके लिए यानी के लिए मोहब्बत का जरिया बना दिया, कबूल कर लिया उन्होंने। तो इसकी वजह से वो खुश हो गए। तो उनकी बहन ने कहा, ऐसी ऐसी फैमिली, ऐसा खानदान बताती हूँ, यकफुलूनहु लकुम, कि जो तुम्हारे लिए इनकी कफालत कर देगी, वो फैमिली, वहुम लहू नासिहून, और वो इसके बच्चे के खैर खा भी होंगे। फरददनाहु इला उम्मिही कई तकर्र ऐनुहा, बस हमने लुटा दिया उनको उनकी माँ के पास, कई तकर्र ऐनुहा, ताकि उनकी आंखें ठंडी हो जाएं। क्या जबरदस्त अंदाज है कि भाई माँ कहाँ फेंकती है और माँ कहाँ डालती है, और फिर अल्लाह करीम का अपना क्या निजाम होता है। फरददनाहु इला उम्मिही कई तकर्र ऐनुहा, हमने उसको यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उनकी माँ की तरफ लौटा दिया, कई तकर्र ऐनुहा, ताकि उनकी आंखें ठंडी हो जाएं।
वला तहज़न, वो गमगीन न हो, वलितअलम अन्न वअदल्लाहि हक़्क़ुन, और ताकि वो ये जान लें कि अल्लाह का वादा सच्चा है, वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। तो भाई ये जब जब भी आदमी अल्लाह के हुक्म पर अपनी औलाद को देता है, अपने माल पैसे को दे, जिस जिस चीज को भी देता है, अल्लाह के वादे सच्चे हैं, अल्लाह अपनी रहमत से उसको लुटा कर वापस करते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज्जत इसी तरह हर माँ की आंखें ठंडी किया करते हैं। लम्मा बलगा शुद्धहु फस्तवा आतैनाहु, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अशुद्धहु अपनी जवानी को पहुंचे, फस्तवा और बराबर हो गए, यानी अपने हर एतबार से वो उनको जो है वो इस्तेहकाम मिल गया। आतैनाहु हुक्मन व इल्मा, हमने उनको हिकमत और इल्म अता फरमाया, हमने उनको नबूवत और रसालत से नवाजा। वकज़ालिक नज़्ज़िल मुहसिनीन, इसी तरह हम नेकोकारों को सजा दिया करते हैं। वदखलल मदीनत अला हीन गफलतिन, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक दिन शहर में तशरीफ लाए, अला हीन गफलतिन मिन अहलिहा, ऐसे वक्त में कि जब शहर वाले सारे गफलत में होते का मतलब आराम कर रहे होते हैं। ये इसका अंदाजा यहाँ पाकिस्तान में तो नहीं होता, लेकिन अगर आप अरब दुनिया में चले जाएं, मस्कत में चले जाएं, कतर में चले जाएं, या सऊदी अरब के बाद इलाकों में, तो वहाँ ऐसा लगता है दिन के वक्त में कि जैसे रात हो, यानी नमाज जोहर से लेकर असर तक का जो वक्त है, उसमें बिल्कुल वहाँ का मंजर ऐसा होता है। अला हीन गफलतिन, तो ये जो कैलूले का वक्त था, उस वक्त में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम शहर में आए, वजद फीहा रजुलैन यक्ततिलान, तो वहाँ दो आदमियों को देखा कि वापस में एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं, झगड़ा कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ कत्लो किताल कर रहे हैं। हाज़ा मिन शियातिही व हाज़ा मिन अदुविही, एक उनके ग्रोह से यानी बनी इसराइल में से था, दूसरा उनके दुश्मन यानी किब्तियों में से था। फस्तगाथहु अल्लज़ी मिन शियातिही, वो शख्स के जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ग्रोह में से, उनके साथियों में से था, उसने उनसे मदद तलब की। अल्लज़ी मिन अदुविही, उसके खिलाफ जो उनके दुश्मनों में से था। फवकज़हु मूसा फक़ज़ा अलैहि, मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको मुक्का दे मारा। फक़ज़ा अलैहि, उसका काम ही तमाम कर दिया। क़ाल हाज़ा मिन अमल शैतान, हाँ ये तो शैतान के काम में से है। इन्नहु अदुव्वुन मुज़िल्लुम मुबीन, बेशक वो दुश्मन है, गुमराह करने वाला है, खुल्लम खुला, यानी उसको मारा, और मारने का, कत्ल करने का तो इरादा ना था, बस उसकी जान ही चली गई। आला, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ्सी, ऐ रब मैंने अपने साथ ज्यादती कर दी, अग़फ़िर ली, फ़ग़फ़र ला, मेरी मग़फ़िरत फरमा दीजिए। फ़ग़फ़र ला, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़ग़फ़रा, उनकी मग़फ़िरत फरमा दी, लहू हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की, इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम, बेशक वो मग़फ़िरत फरमाने वाले, रहम करने वाले थे। आला, रब्बी कहा कि काल रब्बी, ऐ मेरे रब, बिमा अनअमता अलैया, उस वजह से कि जो आपने मेरे ऊपर इनाम फरमाया, फलन नकूना ज़हीरन लिल मुजरिमीन, बस मैं नहीं हूँ, फलन नकूना, मैं नहीं हूँ। ज़हीरन लिल मुजरिमीन, मुजरिमों का हामी और पुष्टपनाह। फ़अस्बह फिल मदीनति ख़ाइफ़न यतरक़्क़ब, फ़अस्बह, बस हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम शहर में ठहरे, इस हाल में ख़ाइफ़न, डरे हुए थे, यतरक़्क़बु, और चौकन्ना थे। यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम शहर में, तो ज़ाहिर है कि ये वाक़या हो गया था, तो उस वाक़ये की वजह से ख़ाइफ़न, उनके ऊपर थोड़ा-सा खौफ की फ़ितरी कैफ़ियत थी। यतरक़्क़बु, और वो बड़े चौकन्ना और खबरदार थे, और जो हर तरफ से फिक्रमंद थे। फैज़ल लदिस्तंसरहु बिलम्स यस्तसरिखु, चुनाचे अचानक क्या हुआ कि वही कि जिसने उन्हें कल मदद के लिए पुकारा था, यस्तसरिखु, अब वो दोबारा उसको उसको देखा कि वो पुकार रहा है, दोबारा से वो आवाजें दे रहा। काला, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने लहू काला लहू मूसा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे कहा, इन्नका लगविय्युम मुबीन, कि बेशक तुम तो वाज़े गुमराह हो, लगविय्युम मुबीन,
तुम तो बड़े गुमराह हो, वाज़ेह तौर पर गुमराह हो। फलम्मा अन अरादा अन यब्तिश बिल्लज़ी हुवा अदुव्वुन लहुमा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़े उसको पकड़ने के लिए बढ़े कि जो उन दोनों का दुश्मन था। तो ये आदमी जो बनी इसराइली था, काला कहने लगा, या मूसा, ए मूसा, अतुरीदु अन तक़्तुलनी, आज आप मुझे कत्ल करना चाहते हैं? कमा क़तलत नफ़्सन बिल्लम्स, जैसा कि कल आपने एक आदमी को कत्ल कर दिया था। इन तुरीदु इल्ला अन तकून जब्बारन फिल अर्ज़, आप चाहते हैं कि आप जमीन के अंदर जब्बार और सरकश हो जाएं। वमा तुरीदु अन तकून मिनल मुस्लिहीन, और आप नहीं चाहते कि आप इस्लाह करने वालों में से हो जाएं। वमा तुरीदु, और आप नहीं चाहते कि आप इस्लाह करने वालों में से हो जाएं। फजा रजुलुम मिन अक्सल मदीनति यसा, एक शख्स आया, यसा, दौड़ता हुआ शहर के किनारे से। काला या मूसा, कहने लगा है मूसा, इन्नल मला, बेशक ये जो सरदार हैं, ये जो फिरौन के हामी हैं और उसके साथी हैं, वो यअतमिरून बिका, वो आपके मामले में मशवरा कर रहे हैं, वो आपके मामले में मंसूबा बना रहे हैं, यक्तुलूका, ताकि वो आपको कत्ल कर दें। फखरुज, आप निकलिए, इन्नी लका मिनन नासिहीन, मैं आपके लिए खैर खाहों में से हूँ। फखरज मिनहा खाइफन यतरक्कब, बस हजरत मूसा अलैहिस्सलाम निकले वहां से खाइफन, खौफजदा होते हुए, यानी खौफ की हालत में। यतरक्कबु का माना जैसे आदमी चौकन्ना और बेदार होकर निकलता है कि कोई खतरा ना हो जाए, कोई देख ना ले, कोई मसला ना बन जाए, इसको कहते हैं यतरक्कबु, कि उस खतरे को भांपते हुए और चौकन्ना होकर खबरदार होकर निकले। क़ाल रब्बी नज्जिनी मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन, कहा है रब मुझे निजात दीजिए जालिम लोगों से। जी आवाज के मामले में जरा बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलम्मा तवज्जह तिलका मदियना क़ाल असा रब्बी अन यहदियनी सवा सबील। वलम्मा तवज्जह, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम रवाना हुए, तिलका मदियना, मदियन की तरफ, क़ाल असा रब्बी अन यहदियनी, कहा उम्मीद है कि मेरा रब मेरी रहनुमाई करेगा, सवा सबील, सीधे रास्ते की तरफ। वलम्मा वरद मा मदियना वजद अलैहि उम्मतम मिनन नास यस्कून, जब मदियन के पानी पर आए, जहां पर पानी पिलाया जाता है, वहां पर आए तो देखा कि लोग हैं जो मिनन नास यस्कून, लोग हैं कि जो अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं। वजद मिन दूनहिम इमरातैन तज़ूदान, और देखा कि उन लोगों से एक साइड पर दो औरतें हैं, दो लड़कियां हैं, तज़ूदान, के जो अपने जानवरों को रोके खड़ी हैं। आलमा खतबुकुमा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि आप लोगों का क्या मसला है? कालता, उन दोनों ने कहा, ना नस्की, हम पानी नहीं पिला सकती, हत्ता युस्दिर रिया, यहाँ तक के ये जो चरवाहे हैं ये अपने जानवरों को निकाल कर न ले जाएं। अबूना शैखुन कबीर, हमारे वालिद गिरामी बूढ़े आदमी हैं। तो उन्होंने बता दिया हमारा मसला ये है, हम इन मर्दों के बीच में होकर पानी नहीं पिला सकती, इंतजार करती हैं जब ये मजमा छटता है, जब ये हुजूम कम होता है, फिर हम अपने जानवरों को पानी पिलाती हैं। और वजह यह है हमारे वालिद गिरामी बूढ़े आदमी हैं, इसलिए हमें ये मुशक्कत करना पड़ती है। फसक़ालहुमा, बस हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनके लिए पानी पिला दिया, उनके जानवरों को आगे करके पानी पिला दिया। सुम्मा तवल्ला इला ज़िल, फिर साए में आकर पनाह ले ली। सुम्मा तवल्ला इला ज़िल, फिर साए में लौट गए, यानी पीछे हटकर साए में बैठ गए। क़ाला, और दुआ की अपने रब की बारगाह में, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लत इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर, ए रब मैं जो कुछ भी आप मुझे अता फरमा दें, जो भलाई भी मुझे आप अता फरमा दें, फ़कीर में उसका मोहताज हूँ। वजाअतहु इहदाहुमा, तो आप अंदाजा करें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वो अपने जो वो परदेसी हैं और मुसाफिर हैं, और वो उस वक्त ऐसी कैफियत में हैं कि उधर से उनके लिए खौफ का आलम है और पीछे से भी मसाइल हैं, और आगे उनके लिए कोई पता नहीं कि उनका ठिकाना क्या होगा और मंजिल क्या होगी। लेकिन बस उस आलम में अल्लाह रब्बुल इज्जत को पुकारा, रब्बी इन्नी लिमा अंज़लत इलैया मिन खैरिन फ़क़ीर। तो ये एक ऐसी दुआ है, ये एक ऐसा अमल है कि जब आदमी अपने आप को अपने रब के सुपुर्द कर देता है, फिर अल्लाह की रहमत बढ़कर उसका हाथ थाम लेती है। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने शुएब जैसे पैगंबर के घर के दरवाजे ऐसे बंदे के लिए खोल दिया करते हैं। वजाअतहु इहदाहुमा, बस उनमें से एक आई, तमशी अला इस्तिहया, और शर्माते ले जाते हुए, यानी तमशी वो चल रही थी, अला इस्तिहया, शर्माते हुए। क़ालत, कहा, इन्ना अबी यदऊका, हमारे वालिद गिरामी आपको बुला रहे हैं। घर जाकर सारी कारगुजारी बयान की
آج جلدی ہم کیسے واپس آ گئی کہ ایک بندہ خدا ایک نیک آدمی نے ہمارا تعاون کیا تو والد گرامی نے کہا کہ ان کو بلا لاؤ لیجزیک اجر ما سقیت لنا تاکہ آپ کو بدلہ دیں اس کا جو آپ نے ہمارے لیے پانی پلایا لما جاءہ جب حضرت ظاہر ہے کہ انہوں نے اللہ سے دعا کی تھی کہ جو آپشن بھی نکلے مجھے قبول ہے اب یہ سمجھا کہ یہ میرے رب کی طرف سے کوئی شکل ہے لما جاءہ از جب ان کی خدمت میں حاضر ہوئے وقص علیہ القصص اور ان کے سامنے سارا قصہ بیان کیا قال لا تخف حضرت شعیب نے فرمایا کہ لا تخف آپ خوفزدہ نہ ہوں نجوت من القوم الظالمین آپ ظالم لوگوں سے نجات پا گئے یہ ضروری نہیں ہے کہ فوری طور پر ایسا ہوا یعنی قرآن کریم چونکہ ہر جزیات اور تفصیلات نہیں بیان کرتا تو کیا معلوم کہ یہ کب ہوا ہوگا کس مرحلے میں ہوا ہوگا تفصیلات یہاں نہیں ہے قالت احداہما ان کی دو بیٹیوں میں سے ایک نے کہا یا ابت استاجرہ اے ابا جان انہیں آپ ملازم رکھ لیجئے ان خیر من استاجرت القوی الامین بے شک بہتر ملازم بہتر آدمی کے جس کو آپ اجرت پر رکھتے ہیں القوی وہ ہے جو قوت والا ہو الامین جو امانت دار ہو قال حضرت شعیب علیہ السلام نے شاہ فرمایا انی اريد ان انکحک احدى ابنتی ہاتین میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اپنی ان دو بیٹیوں میں سے ایک آپ کے ساتھ نکاح کروا دوں بعد میں اس کا تعین بھی کر دیا الا ان تاجرنی 8 حجج اس بات پر کہ آپ 8 سال تک ہمارے ہاں ملازمت کریں گے فَإِنْ أَتْمَمْتَ عَشْرًا اگر آپ 10 پورے کر دیں فَمِنْ عِنْدِكَ یہ آپ کی طرف سے ہوگا وَمَا أُرِيدُ أَنْ أَشُقَّ عَلَيْكَ اور میں یہ نہیں چاہتا کہ آپ کو کسی مشقت میں ڈالوں فَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّالِحِينَ آپ پائیں گے مجھے انشاءاللہ اللہ رب العزت نے چاہا تو من الصالحین نیکوکاروں میں سے قال ذلك بینی وبینک فرمایا کہ یہ میرے اور آپ کے درمیان طے ہو گیا یہ معاہدہ ہو گیا ایم الاجلین قضیت جو مدت بھی میں پوری کروں گا فلا عدوان علی تو میرے اوپر کوئی الزام نہیں ہوگا میرے اوپر کوئی سختی نہیں ہوگی واللہ علی ما نقول وکیل اور اللہ رب العزت کو میں جو کچھ میں ہم لوگ کہہ رہے ہیں اس پر میں وکیل بناتا ہوں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس بات کو تسلیم کر لیا فرمایا کہ بس ٹھیک ہے یہ مدت میں پوری کروں گا اس پر کوئی زیادتی یا کسی قسم کا کوئی میرے اوپر کوئی اور اضافی چیز نہیں ہوگی لما قضا موسیٰ الاجل جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مدت پوری کر لی وسار بأہلہ اپنے گھر والوں کو لے کر واپس لوٹے دور کے کنارے سے انہیں آگ دکھائی دی قال لأہلہ انہوں نے اپنے گھر والوں سے کہا امکثوا ٹھہریے انی آنست نارا کہ میں آگ کو میں دیکھ رہا ہوں تو گھر والی تو ایک ہی ہیں یا جو ہے وہ پورا قافلہ ہوگا واللہ عالم لیکن ان کو بھی ایسے انداز سے کہ جو نرمی والا اور ادب اور احترام والا انداز تھا وہ انداز اختیار کیا اس لیے اپنے گھر والوں کے ساتھ وقار کے ساتھ ادب کے ساتھ سلیقے کے ساتھ بات کرنی چاہیے لعلی آتیکم منھا بخبر ہو سکتا ہے کہ میں وہاں سے آپ کے پاس کوئی خبر ہی لے آؤں او جزوۃ من النار یا آگ کا کوئی انگارہ لے کر آ جاؤں لعلکم تصطلون تاکہ آپ اسے سینک سکیں تاپ سکیں یعنی تاکہ آپ اس آگ کے ذریعے سے گرمی حاصل کر سکیں اس سفر کی مشقت سے اور اس تھکن سے اور اس سردی سے بچ سکیں فلما اتاہا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام اس جگہ تشریف لائے نودی من شاطئ الواد الایمن فی البقعۃ المبارکۃ من الشجرہ تو نودیا تو پکارا گیا ندا دی گئی من شاطئ الواد الایمن اس وادی کے دائیں کنارے سے شاطی کنارہ الواد وادی الایمن دائیں من شاطئ الواد الایمن اس وادی کے دائیں کنارے سے فی البقعۃ المبارکہ اس مبارک جگہ سے اس مبارک خطے سے من الشجرہ ایک درخت سے ان یا موسیٰ اے موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین میں اللہ ہوں رب العالمین جہانوں کا پروردگار ہوں اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا موسیٰ آپ کسی خبر کی تلاش میں نکلے آپ کسی انگارے اور آگ کی تلاش میں نکلے آپ کسی عام اور معمولی مدد کے لیے نکلے لیکن اے موسیٰ انی انا اللہ رب العالمین موسیٰ میں تو اللہ ہوں میں تو رب العالمین ہوں تو سوچئے کہ اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کیسا سرپرائز دیا اور کیسی اللہ رب العزت نے ان کو بشارت دی اور کتنی بڑی خوشبختی سے ان کو نوازا اور پھر فرمایا وَأَنْ أَلْقِ عَصَاكَ کہا کہ اپنا عصا پھینکیے لما رآہا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو دیکھا تہتز وہ لہرا رہا جیسے ایک سانپ کھڑا ہوتا ہے نا اپنی اس کے اوپر کھڑے ہو کر اپنا پن پھیلا کے کھڑا ہوتا ہے تہتز وہ ایسے لہرا رہا تھا وہ حرکت کر رہا تھا انہا جانن ایسے لگ رہا تھا جیسا کہ وہ سانپ ہے اس کا تذکرہ کسی جگہ اژدہا سے کیا کسی جگہ سانپ سے کیا یعنی وہ بڑا اتنا تھا کہ وہ اژدہا تھا
اور اس کا سٹائل اور اس میں پھرتی ایسی تھی، ایسے لگتا تھا کہ جیسے چھوٹا سانپ ہو. وَلَّا مُدْبِرًا وَلَمْ يُعَقِّبْ، پیٹ پھیر کر بھاگ کھڑے ہوئے. وَلَمْ يُعَقِّبْ، پلٹ کر بھی نہ دیکھا. یا موسیٰ، بھائی پردیس ہے اور تنہائی ہے، اور پھر اچانک یہ ساری بات اللہ کی طرف سے ندا آئی ہے. ایسے موقع میں تو ویسے ہی آدمی کے حواس اپنی جگہ پر نہیں رہتے، اوپر سے سانپ بھی نکل آیا. اللہ مدبرا ولم یعقب، پیٹ پھیر کر بھاگ کھڑے ہوئے. ولم یعقب، لوٹ کر بھی نہ دیکھا. یا موسیٰ، اے موسیٰ، اقبل، لوٹاؤ. ولا تخف، مت ڈرو. انک من الآمنین، آپ امن والوں میں سے ہیں، آپ کو پناہ دی جاتی ہے. اسلک یدک فی جیبک، اپنے ہاتھ کو گریبان میں ڈالیے. اخرج بیضاء من غیر سوء، وہ بالکل سفید ہو کر نکلے گا. من غیر سوء، بغیر کسی خرابی کے، بغیر کسی بیماری کے. اضمم الیک ید جناحک من الرہب، آپ اپنے ہاتھوں کو اپنے جسم کے ساتھ ملا لیجئے. وضمم، آپ ملا دیجئے اپنے بازوؤں کو. من الرہب، اپنے اس خوف کو ختم کرنے کے لیے آپ اپنے بازو اپنے ساتھ ملا دیجئے. تو ظاہر ہے کہ جب انہوں نے اپنے بازو ملائے تو اس کی وجہ سے وہ جو وقتی کیفیت تھی، جو خوف کا عالم تھا، اللہ رب العزت نے دور کر دیا. فرمایا فذانک برہانان من ربک، یہ دونوں دلیلیں ہیں آپ کے رب کی طرف سے. الی فرعون و ملائی، فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف. انہم کانوا قوما فاسقین، بے شک وہ فاسق لوگ تھے، نافرمان لوگ تھے. قال، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے مسئلے عرض کیے. ربی، اے میرے رب، انی قتلت منہم نفسا، کہ میں نے ان میں سے ایک شخص کو قتل کر دیا تھا. فاخاف ان یقتلون، مجھے خدشہ ہے کہ وہ کہیں مجھے قتل ہی نہ کر دیں. اس قوم کے جن کا میں نے قتل کیا اور اتنا عرصہ میں نے ہجرت گزاری اور پردیس کاٹا، اے اللہ آج آپ انہی کے پاس مجھے نبی بنا کر بھیج رہے ہیں، تو میں نے تو ان کا قتل کیا ہوا ہے، وہ کہیں مجھے قتل نہ کر ڈالیں. واخی ہارون، اور میرا بھائی ہارون، وہ افصح منی لسانا، وہ مجھ سے زیادہ فصیح اللسان ہے، زیادہ اچھی گفتگو کرتا ہے. فارسلہ معی ردا یصدقنی، آپ اس کو میرے ساتھ بطور مددگار کے، بطور معاون کے آپ انہیں بھیجیے. یصدقنی، تاکہ وہ میری تصدیق کریں. انی اخاف ان یکذبون، میں ڈرتا ہوں اس بات سے کہ وہ کہیں مجھے جھٹلا نہ دیں. قال، اللہ رب نے ارشاد فرمایا سنشد عضدک باخیک، ان قریب ہم آپ کے بازو مضبوط کریں گے آپ کے بھائی کے ذریعے سے. نجعل لکما سلطانہ، اور ہم آپ کے لیے ایک ایسی سلطان، ایک ایسی ڈھال، ایک ایسا روب، ایک ایسی طاقت اور ایک ایسی حفاظت کا بندوبست کریں گے، ایسا اقتدار آپ کو عطا فرمائیں گے کہ فلا یصلون الیکما، کہ وہ آپ کی طرف نہیں پہنچ پائیں گے. آیاتنا، اپنی آیات کے ساتھ، ہمارے معجزات کے ذریعے سے ہم آپ لوگوں کے لیے ایک ایسی قوت دے دیں گے. یہ سلطانہ کا جو لفظ ہے، اس سے مراد یہ ہے کہ ایسی قوت دے دیں گے، ایسا روب عطا فرما دیں گے، ایسی حیثیت اور شان دے دیں گے، اور ایسا ان کو کے لیے رکاوٹ بن جائے گی کہ وہ تم آپ کے پاس قریب بھی نہیں پھٹکنے پائیں گے. انتما ومن اتبعکم الغالبون، آپ دونوں اور جو کوئی آپ کی پیروی کریں گے، الغالبون، غالب رہنے والے تو وہی ہوں، وہی غالب ہو کر رہیں گے. فلما جاءوا موسیٰ بآیاتنا بینات، جب موسیٰ علیہ السلام ہماری واضح نشانیاں لے کر ان کے پاس آئے. قالوا ما هذا الا سحر مفترى، وہ کہنے لگے یہ نہیں ہے مگر گھڑا ہوا جادو ہے. وما سمعنا بهذا في آبائنا الاولين، اور یہ سب کچھ تو ہم نے اپنے پرانے باپ دادوں میں نہیں سنا. قال موسیٰ، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ربی عالم بمن جاء بالهدى من عنده، رب جانتا ہے کون اس کے پاس سے ہدایت لے کر آیا. ومن تكون له عاقبۃ الدار، اور کس کے لیے اچھا انجام ہے. انه لا يفلح الظالمون، بس بے شک ظالم لوگ فلاح نہیں پاتے. وقال فرعون، فرعون نے کہا ایھا الملأ، اے سردارو، ما علمت لکم من الہ غیری، میں تو تمہارے لیے اپنے سوا کوئی معبود نہیں جانتا. اوقد لی یا حامان علی الطین، اس نے حامان سے کہا کہ اے حامان، اوقد لی، میرے لیے جلاؤ، اے حامان، علی الطین، جو مٹی ہے اس کے اوپر آگ جلاؤ. فاجعل لی صرحا، اور میرے لیے ایک محل بناؤ. لعلی اطلع الی الہ موسیٰ، تاکہ میں اس کے اوپر چڑھ کر جھانک کر دیکھوں موسیٰ علیہ السلام کے معبود اور موسیٰ علیہ السلام کے رب کو. انی لاظنہ من الکاذبین، میں ان کو جھوٹوں میں سے خیال کرتا ہوں. کیا حرکت کی؟
اپنے وزیر حامان سے کہا کہ ایسا کرو کہ میرے لیے آگ جلاؤ. آگ جلاؤ کا مطلب جیسے آج کل بھٹے ہوتے ہیں نا، اینٹ بنتی ہے، ایسے اس طرح کی اینٹیں بنانے کا حکم دیا اور کہا کہ ان کے ذریعے سے ایک محل، ایک اونچا سا مینار بناؤ تاکہ اس کے اوپر چڑھوں اور چڑھ کر دیکھوں کہ موسیٰ کا کوئی اور الہ ہے. یہ لوگوں کے سامنے، لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے اس نے یہ حرکت کی. فاستكبر هو وجنوده في الارض بغیر الحق، اس نے اور اس کے لشکر نے زمین میں ناحق سرکشی کی. فظنوا انهم الینا لا یرجعون، اور ان کا یہ گمان تھا کہ وہ ہماری طرف نہیں لوٹائے جائیں گے. فاخذناه وجنوده، ہم نے ان کو بھی پکڑا، ہم نے اس کو فرعون کو بھی پکڑا، وجنوده، اور اس کے لشکر کو بھی پکڑا. فنبذناهم فی الیم، پھر ہم نے ان کو دریا میں ڈال دیا. فانظر کیف کان عاقبۃ الظالمین، دیکھیے ظالموں کا انجام کیسا ہوا. فرعون اور پانی، ہو گئی ختم کہانی. اتنی سی بات تھی. وجعلناہم ائمۃ یدعون الی النار ویوم القیامۃ لا ینصرون، ہم نے ان کے انہیں ایسے سرغنے بنایا کہ جو آگ کی طرف بلاتے تھے. ویوم القیامۃ لا ینصرون، اور قیامت کے دن ان کی مدد نہیں کی جائے گی. واتبعناہم فی ہذہ الدنیا لانا، ہم نے ان کے پیچھے لعنت لگا دی. یوم القیامت، اور قیامت والے دن، ہم من المقبوحین، قیامت والے دن وہ اللہ رب العزت کی رحمت سے دور ہوں گے. من المقبوحین، اللہ کی رحمت سے دور ہوں گے. بھائی ریاض عثمان صاحب کون ہیں؟ اسکرین کے ساتھ نہ چھیڑیے، نشانات لگ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ. ریاض عثمان صاحب اسکرین کے ساتھ نہ چھیڑیں، ڈیوائس کے ساتھ نہ چھیڑیں. ریاض عثمان صاحب جو بھی ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، البتہ تحقیق ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا کی. مِن بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ، بعد اس کے کہ جب ہم نے بہت ساری قوموں کو، جماعتوں کو ہلاک کر دیا. الاولا، پہلی جماعتوں کو. بصائرہ، بصیرت کے لیے، عبرت حاصل کرنے کے لیے. للناس، لوگوں کی بصیرت اور رہنمائی کے لیے، یعنی جس میں لوگوں کے لیے بصیرت کا سامان تھا، وہدن اور ہدایت تھی، اور رحمت لعلہم یتذکرون، اور رحمت کے طور پر بھیجا اس کتاب کو، لعلہم یتذکرون، تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. وما کنت بجانب الغربی، اور آپ مغربی جانب میں نہ تھے. اذ قضینا الی موسیٰ الامر، اب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف یہ جو امر ہے، یہ معاملہ یعنی شریعت اور رسالت اور نبوت عطا فرمائی. وما کنت من الشاہدین، اور آپ مشاہدہ کرنے والوں میں بھی نہ تھے، دیکھنے والوں میں بھی نہ تھے. ولکننا انشانا، یعنی اللہ رب العزت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو نبوت عطا فرمائی، تو اس نبوت کے عطا فرمانے کے بعد اللہ رب العزت نے اس کے حالات و واقعات اس طرح تفصیل سے آپ کے سامنے بیان کر دیے، گویا کہ آپ کے سامنے یہ سب کچھ ہوا، حالانکہ آپ وہاں پر نہ تھے. وَلَكِنَّا أَنشَأْنَا قُرُونًا فَتَطَاوَلَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ، لیکن ہم نے پیدا کی بہت ساری نسلیں، بہت سارے لوگ اور جماعتیں پیدا کی، اور فَتَطَاوَلَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ، اور ان پر ایک لمبا عرصہ گزرا. وَمَا كُنْتَ سَاوِيًا فِي أَهْلِ مَدْيَنَ، آپ مدین والوں میں قیام پذیر بھی نہ تھے. تَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا، کہ آپ ان کے سامنے ہماری آیات پڑھ کر سناتے. وَلَكِنَّا كُنَّا مُرْسِلِينَ، لیکن ہم بھیجنے والے تھے. وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الطُّورِ، آپ طور پہاڑ کے کنارے بھی نہ تھے. اِذْ نَادَيْنَا، جب ہم نے انہیں پکارا. وَلَكِنْ رَحْمَةً مِّن رَّبِّكَ، لیکن آپ کے رب کی رحمت کی وجہ سے آپ کو سب باتوں سے آگاہ کیا گیا. لِتُنذِرَ قَوْمًا، تاکہ آپ ایسی قوم کو ڈرائیں. مَا أَتَاهُم مِّن نَّذِيرٍ مِّن قَبْلِكَ، جن کے پاس نہیں آیا کوئی ڈرانے والا آپ سے پہلے. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں. فَلَوْلَا أَن تُصِيبَهُم مُّصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، اور ایسا نہ ہو جائے، کہیں ایسا نہ ہو جائے، ان تصیبہم مصیبتن، کہ انہیں کوئی مصیبت آ پڑے، بما قدمت ایدیہم، اس وجہ سے جو کچھ انہوں نے آگے بھیجا. فیقولوا، اور وہ کہیں ربنا، اے ہمارے رب، لولا ارسلت الینا رسولا، یعنی جب ان پر عذاب آ جائے تو یہ سب کچھ ہم انتظام کیوں کر رہے ہیں؟ تاکہ جب کوئی عذاب آئے تو وہ یہ نہ کہنے پائیں، یہ نہ کہہ سکیں کہ ہمارے پاس کوئی رسول کیوں نہ آیا. ربنا، اے ہمارے رب، لولا ارسلت الینا رسولا، آپ نے ہماری طرف کوئی رسول کیوں نہ بھیجا. فنتبع آیاتک،
تاکہ ہم آپ کی آیات کی اتباع کرتے، ونکون من المؤمنین، اور ہم ایمان والوں میں سے ہو جاتے۔ فلما جاءهم الحق من عندنا، جب آیا حق ان کے پاس ہمارے پاس سے، قالوا، وہ کہنے لگے، لولا اوتی مثل ما اوتی موسیٰ، کہ ہمیں وہ کیوں نہ دیا گیا جو کچھ موسیٰ کو دیا گیا۔ اولم یکفروا بما اوتی موسیٰ من قبل، کیا موسیٰ کا انکار نہیں کیا، لم یکفر، لوگوں نے انکار نہیں کیا بما، اس چیز کا جو موسیٰ علیہ السلام کو اس سے پہلے دی گئی۔ موسیٰ علیہ السلام کو تو جو کچھ دیا گیا اس کا بھی تو لوگوں نے انکار کیا۔ قالوا، تو وہ کہتے ہیں سحران تظاہرا، کہ یہ جادو ہیں دونوں، تظاہرا، ایک دوسرے کے ساتھ جو وہ تقویت کا سامان ہوتے ہیں، ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں۔ وقالوا انا بکل کافرون، اور انہوں نے کہا کہ ہم تو دونوں کے علیہ باللہ انکاری ہیں۔ قل کہہ دیجئے، فاتوا بکتاب من عند اللہ، لے آئیے کتاب اللہ رب العزت کی طرف سے، وہ اہدا منہما اتبعہ ان کنتم صادقین، ایسی کتاب لے کر آئیے کہ جو اس سے زیادہ ہدایت دینے والی ہو، تو میں اس کی پیروی کرنے لگوں گا۔ ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو، فإن لم يستجیبوا لک، اگر وہ آپ کو جواب نہ دیں، تو فاعلم انما يتبعون اهواءهم، تو جان لیجئے کہ وہ محض اپنی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں۔ ومن اضل ممن اتبع هواه، اور اس شخص سے زیادہ کون گمراہ ہوگا جو اپنی خواہشات کی پیروی کرے، بغیر علم، بغیر ہدی من اللہ، اللہ رب العزت کی طرف سے کوئی ہدایت آنے کے بغیر۔ ان اللہ لا يهدي القوم الظالمین، بے شک اللہ رب العزت ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتے۔ وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، البتہ تحقیق ہم نے وصلنا لهم القول، بار بار پے در پہ ان کے پاس، یعنی وہ جو باتیں تھی ہدایت کی وہ بھیجتے رہے، لعلهم يتذكرون، تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ الذين آتيناهم الكتاب من قبله، وہ لوگ کہ جن کو ہم نے کتاب عطا کی ان سے پہلے، ہم به یؤمنون، وہ اس کے اوپر ایمان لاتے تھے۔ فَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ، جب ان کے سامنے تلاوت کی جاتی، قالوا، وہ کہتے آمنا به، ہم اس پر ایمان لائے، انہ الحق من ربنا، یہ حق ہے ہمارے رب کی طرف سے، انا کننا من قبلہ مسلمین، ہم تو پہلے سے ہی فرما بردار تھے۔ اولئک یؤتون اجرهم مرتین، یہ وہ لوگ ہیں جنہیں بدلہ دیا جائے گا، ان کا اجر دیا جائے گا، 2 دفعہ اجر دیا جائے گا۔ موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے، اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے تو ڈبل اجر، موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے ڈبل اجر، حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے ڈبل اجر ہے۔ بما صبروا، اور پھر اس ایمان لانے پر جو صبر کیا اس پر بھی اللہ رب العزت اجر عطا فرمائیں گے۔ وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةِ، اور وہ اچھائی کے ساتھ برائی کو دور کرتے ہیں۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ، اور جب وہ کوئی لغو اور بیہودہ بات سنتے ہیں، أَعْرَضُوا عَنْهُ، تو اس سے اعراض کر دیتے ہیں، اس کو ایوائڈ کرتے ہیں۔ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ، کہتے ہیں ہمارے لیے ہمارے اعمال، تمہارے لیے تمہارے اعمال، سلام علیکم، تمہارے پر سلام ہو، سلام ہو یعنی اپنی جو جان چھڑانے کے لیے اور ان سے اعراض کرنے کے لیے بات کہتے ہیں۔ لا نبتغی الجاہلین، ہم جاہلوں کو نہیں چاہتے، یعنی ہم جاہلوں کو پسند نہیں کرتے، ہمیں ان سے کوئی سروکار نہیں۔ انک لا تہدی من احببت، بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم جسے چاہیں اسے ہدایت نہیں دے سکتے، ولکن اللہ یہدی من یشاء، لیکن اللہ جسے چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوشش تھی کتنے لوگوں کے بارے میں کہ یہ ایمان لے آئیں، لیکن اللہ رب العزت کی طرف سے جسے ایمان کی توفیق ملی اسے ملی، ہر ایک کو، حتیٰ کہ جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی چاہتے تھے اور اس کے باوجود بھی اگر ایمان اور ہدایت نصیب میں نہیں تھا تو نہیں مل پایا۔ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ، اور اللہ رب العزت ہدایت یافتہ لوگوں کو زیادہ جانتے ہیں۔ وَقَالُوا، اور وہ یہ کہتے ہیں، إِن نَتَّبِعِ الْهُدَى مَعَكَ، اگر ہم نے آپ کے ساتھ ہدایت کی پیروی کر دی، نتخطف من ارضنا، ہم اپنی زمین سے اچک لیا جائے گا، ہم لاپتہ افراد میں شامل ہو جائیں گے، یعنی ہمارے ساتھ مسائل آ جائیں گے۔ اولم نمکن لہم حرما آمنا، کیا ہم نے ان کو اقتدار عطا نہیں فرمایا کہ اولم نمکن لہم، کیا ہم نے ان کو اقتدار اور غلبہ عطا نہیں فرمایا، حرما آمنا، امن والے حرم میں، یجبا الیہ ثمرات، کہ حرم شریف کی مثال لے لیں کہ وہاں پر ان کو کوئی جو ہے وہ کسی قسم کا خوف اور خدشہ نہیں ہوتا۔ یجبا الیہ ثمرات کل شیء، کھچی چلی آتی ہے، یجبا کا معنی ہوتا ہے کہ جس کی طرف کھچی چلی آتی ہیں، ہر طرف سے نعمتیں، ہر طرف سے جو پھل ہیں وہ اس کی طرف کھچے چلے آتے ہیں۔
رزقا من لدنا، ہماری طرف سے رزق کے طور پر، ولکن اکثرهم لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے، وکم اہلکنا من قریہ، اور کتنی ہی بستیوں کو ہم نے ہلاک کیا، بطرت معیشتها، کہ جو اپنی معیشت کی وجہ سے تکبر میں مبتلا ہو گئی تھی، فتلک مساکنہم، بس یہ ان کے گھر ہیں، لم تسکم من بعدہم الا قلیلا، نہ ٹھہرے اس کے بعد مگر یہ جو گھر ہیں یہ ان کے بعد آباد نہیں ہوئے، الا قلیلا، مگر بہت تھوڑے، فتلک مساکن، یہ گھر تو ہیں لیکن یہ گھر ان کے بعد آباد نہیں ہوئے مگر بہت تھوڑے، وکنا نحن الوارثین، اور ہم ہی وارث ہونے والے، وما کان ربک مہلک القری، اور نہیں آپ کا رب بستیوں کو ہلاک کرنے والا، حتی یبعث فی امہا رسولا، یہاں تک کہ ان کے مرکز میں، ان کے صدر مقام میں کوئی رسول نہ بھیج دیں، یتلو علیہم آیاتنا، تو ان پر ہماری آیات کی تلاوت کریں، یعنی اللہ رب العزت کسی بستی کو ہلاک کرنے سے پہلے ان کے درمیان میں اپنے رسول کو بھیجتے ہیں، اتمام حجت کرتے ہیں، ان کی ہدایت کا سامان کرتے ہیں، ان کو راہ راست پہ لانے کی کوشش فرماتے ہیں، وما كنا مهلك القرى الا واهلها ظالمون، اور ہم نہیں ہلاک کرنے والے بستیوں کو الا واهلها ظالمون، مگر یہ کہ جب وہاں کے رہنے والے ظالم ہو جائیں، وما اوتیتم من شیء فمتاع الحیات الدنیا وزینتها، اور جو کچھ بھی آپ کو دیا گیا وہ دنیاوی زیب و زینت ہے، دنیاوی نفع اٹھانا ہے، وما عند اللہ خیر وابقا، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ خیر ہے، وابقا، اور باقی رہنے والا ہے، افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائیں، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔